السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آداب تمام برادران وطن, برادران اسلام کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ جو اس مہینے میں تمام لوگ جو عبادت کریں ان کی عبادتوں کو قبول فرمائیں, اور خاص کر جو ہندوستان کا جو آج کا ماحول ہے, ہم دعا کرتے ہیں کہ ہندوستان میں امن اور شانتی رہے. اور پھر ایک مرتبہ ہم تمام برادران اسلام سے عید کی مبارکباد دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.